بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال ہے ویورز؟ ٹھیک ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اور میری دعا ہے آپ جہاں رہیں ہمیشہ خوش رہیں, ایسے ہنستے مسکراتے رہیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد کرتے رہیں. سب سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں جنہوں نے نہیں کیا ہوا, اور میری ویڈیو اگر پسند ہے اسے لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹس کریں. ویورز, میں ایک آپ کو آم دکھا رہی ہوں جس کا اب سیزن ختم ہو چکا ہے. میرے گھر کچھ مہمان آئے تھے لے کے, تو میں دیکھ کے خود حیران رہ گئی کہ اتنا بڑا آم. اللہ تعالیٰ کی یہ بھی ایک نعمت ہے, تو اس کو ہم قبول کر لینا چاہیے. دیکھیں یہ اتنی چوڑائی اور اتنی اس کی لمبائی ہے. دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی بڑا آم تھا. میرے بچے دیکھ کے حیران رہ گئے کہ اتنا بڑا آم. ماشاءاللہ ہماری پوری فیملی نے بڑے مزے سے کھایا. پہلے تو میں ڈر رہی تھی شاید خراب نہ ہو, لیکن جب اس کو میں نے کاٹا تو اس میں سے ماشاءاللہ بہت ہی صاف ستھرا آم ثابت ہوا. تو میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں, تو دیکھیں اس کو اور مجھے بتائیں کہ آپ کو یہ کیسا لگا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے. ماشاءاللہ بہت صاف تھا, بہت میٹھا تھا, اس کی لذت بہت ہی اچھی تھی. تو میرے بچوں کو بہت پسند آیا یہ آم, اس کا ذائقہ بہت اچھا لگا. تو دیکھیں جب اس کو کاٹنے لگی میرے ہاتھ میں نہیں آتا تھا, بڑی مشکل سے اس کو میں نے ہینڈل کیا. تو یہ ویڈیو میری کافی پہلے کی بنی ہوئی ہے, تو میں شیئر نہیں کر سکی, جس کے درمیان میری امی کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو یہ پہلے کی بنی ہوئی ہے, تو اب میں اس کو اپلوڈ کر رہی ہوں. تو امید کرتی ہوں آپ سب کو پسند آئے گی آج کی ویڈیو. اگر میری ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹس کریں. میری ویڈیو کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے. اور اس کے ساتھ ہی میں اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اپنی بہن سہر سومن کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.